الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. آدمی کا جسم کیا ہے شیدا ہے جس پہ یہ جہاں آدمی کا جسم کیا ہے شیدا ہے جس پہ یہ جہاں ایک مٹی کا مکان خون ہے اس کا گارا اور اینٹے ہیں ہڈیاں چند سانسوں پہ کھڑا ہے چند سانسوں پہ کھڑا ہے یہ خیالی آسمان چند سانسوں پہ کھڑا ہے یہ خیالی آسمان موت کی پرزور آندھی جب اس سے ٹکرائے گی دیکھ لینا یہ عمارت ٹوٹ کر گر جائے گی انتہائی قابل احترام بزرگو معزز محترم زندہ دل نوجوان بھائیو معززات و محترمات خواتین اسلام شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ بعض دفعہ بہت بڑی بڑی حدیثوں کو بڑے اچھے انداز سے سمجھانے کے ماہر ہیں. وہ ایک جگہ پہ لکھتے ہیں کہ ایک بچہ والدین نے اس کو بڑی محبت سے سونے کا ہار پہنایا اور اس کے گلے میں ڈال کے اس کو بازار میں روانہ کر دیا. سونے کا ہار اس نے گلے میں پہنا ہوا ہے, سونے کی انگوٹھی اس نے ہاتھ کے اندر پہنی ہوئی ہے. مثال سمجھانے کے لیے وہ بیان کر رہے ہیں, ویسے ہمارے لیے اپنے بچوں کو ایسے کرنا جائز نہیں ہے. مردوں کے لیے سونا پہننا منع ہے. مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ سونے کا خوبصورت ہار اور سونے کی خوبصورت انگوٹھی اس نے پہن رکھی ہے, راستے کے اندر اس کو ایک چور ملتا ہے اور کہتا ہے کہ بیٹا یہ میرے پاس لڈو ہیں, تم نے ہار کو کیا کرنا ہے اور سونے کی انگوٹھی کو کیا کرنا ہے, یہ لڈو کھا لو, یہ تم لے لو اور سونے کا ہار اور سونے کی انگوٹھی مجھے دے دو. وہ بچہ خوشی خوشی بغلیں بجاتا ہوا مسکرا کے اپنے اس چور چچا جی سے کہتا ہے, چچا جی بہت شکریہ, اس کو سونے کی انگوٹھی بھی دے دیتا ہے اور سونے کا ہار بھی دے دیتا ہے اور ایک لڈو لے کے سمجھتا ہے کہ میں نے بڑا اچھا سودا کر لیا ہے. میرے بھائیو,
ایک چور ایسا ہے جو ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے، ایک چور ایسا ہے جو ہمیں کوئی گھٹیا لڈو دے کر ہم سے سونا لینا چاہتا ہے، ایک چور ایسا ہے جو ہمیں گھٹیا اور ذلیل ترین چیز دے کے ہم سے ایک قیمتی چیز لینا چاہتا ہے۔ یہ ایک بچے کی مثال نہیں ہے، شیخ سعدی کوئی معمولی انسان نہیں تھے، یہ میری مثال ہے، یہ آپ کی مثال ہے، یہ ہر بوڑھے کی مثال ہے، یہ ہر نوجوان کی مثال ہے۔ اللہ بچے کو اور انسان کی سولاد کو، وہ نوجوان ہو یا بوڑھا ہو، اللہ اس سے کہتے ہیں تو میں نے مٹی کا تجھے بنایا ہے اور خون تیرے اندر گارا ہے، ہڈیاں تیرے اندر اینٹیں ہیں، چند سانسوں پہ تو کھڑا ہے، چند لمحوں کے لیے تو محنت کر لے اور میں نے تیرے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت کا گھر تیار کیا ہوا ہے۔ شیطان آتا ہے، وہ ہمارے سامنے دنیا کے 5 مرلے کا مکان، دنیا کا 2.5 مرلے کا مکان، 10 مرلے کا مکان، جو لڈو سے بھی زیادہ آخرت کے مقابلے میں گرا ہوا ہوتا ہے، وہ ہمارے ہاتھوں میں تھما کے ہم سے ہماری جنت کھو لیتا ہے۔ اور ہم اس بچے اور نادان کی طرح سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا اچھا سودا کر لیا ہے، ہم خوش ہوتے ہیں اور نازاں فاداں فرحاں ہوتے ہیں کہ ہم نے تو بڑا ہی قیمتی قسم کا پلاٹ لے لیا ہے، بے شک دھوکے اور فراڈ کے ساتھ لیا ہو یا اپنی آخرت کو بیچ کے لیا ہو۔ تو آئیے یہ شوق اپنے اندر پیدا کیجیے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس جنت میں اکٹھا فرمائے۔ اس کائنات کے اندر، پوری کائنات میں اتنی بڑی ایک کائنات کہ اگر ایک ایسا ہوائی جہاز خیالی قسم کا تیار کیا جائے جو 1,86,000 میل کا سفر 1 سیکنڈ کے اندر طے کر لیتا ہو، ایک ایسا ہوائی جہاز جو 1,86,000 میل 1 سیکنڈ میں طے کرتا ہو، اور وہ اس کائنات کا 100 سال نہیں ارب سال تک چکر لگاتا رہے تو اللہ کی پیدا کی ہوئی یہ کائنات ختم ہونے میں نہیں آئے گی۔ لیکن یہ ساری کی ساری کائنات اللہ نے کن کہہ کے پیدا کی، اور اس ساری کی ساری کائنات میں سب سے قیمتی چیز زمین ہے، اور اس زمین کے بارے میں آپ نے کہا لموز و صوت احدکم فی الجنہ خیر من الدنیا و ما فیہا، تم 5-10 مرلوں کی بات کرتے ہو، تم 1-2 ایکڑ کی بات کرتے ہو، اگر دنیا کے سارے خزانے، دنیا کے سارے سونے، دنیا کی ساری چاندیاں، دنیا کے سارے ڈائمنڈ، دنیا کے سارے قیمتی قیمتی موتی اور جواہر سارے کے سارے ایک طرف رکھ دیا جائیں اور جنت کی 1 انچ جگہ ایک طرف رکھ دیا جائے تو جنت کی 1 انچ جگہ ساری زمین اور ساری دنیا سے زیادہ قیمتی ہے۔ میرے بھائیو، پوری کائنات میں سے صرف 2 چیزیں ہیں جو اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہیں، صرف 2 چیزیں ہیں پوری کائنات میں، مخلوقات میں سے 2 چیزیں ہیں جو اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہیں، یہ 7 آسمان، یہ 7 زمینیں، یہ 8 مارتا ہوا سمندر، یہ خوبصورت قسم کے سرسبز و شاداب درخت اور لہلہاتی ہوئی فصلیں، یہ ساری کی ساری چیزیں صرف کن کہہ کے، ایک سگنل دے کے، ایک اشارے کے آرڈر سے اللہ نے ساری کائنات کو بنایا ہے۔ یہ کائنات جو کن کہہ کے اللہ نے بنائی، یہ ہمیں اتنی خوبصورت لگ رہی ہے، لیکن 2 چیزیں اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہیں، ایک یہ انسان 4-5 فٹ کا وجود رکھنے والا انسان، اسے اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے، اور اللہ کے ہاتھ کی اتنی برکت ہے کہ انسان جو کچھ کر سکتا ہے 7 زمینیں اور 7 آسمان مل کر بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ یہ انسان کے اندر اللہ رب العزت کے لگے ہوئے ہاتھ کی برکت ہے کہ انسان اڑنا اور تیرنا اور طرح طرح کی دریافتیں کر رہا ہے اور ایک اپنی کائنات پیدا کر رہا ہے، ستاروں پہ کمندے ڈال رہا ہے اور سورج چاند کو گرفتار کرنے کی کوششیں کر رہا ہے۔ دوسری چیز جو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے، اولئک الذین غرست کرامتہم بیدی، یہ جنت میں جانے والے لوگ
ان کی جتنی مہمان نوازیاں ہیں اور جنت کے اندر جتنے سامان ہیں، اللہ کہتے ہیں میں نے اپنے ہاتھ سے جنت کے اندر ان کی مہمان نوازیاں رکھی ہوئی ہیں، اپنے ہاتھ سے اللہ نے اس کو تیار کیا ہے، اپنے ہاتھ سے اللہ نے اس کو سجایا ہے۔ رمضان کی ہر رات کے اندر جنت کو اکثر نو سجایا جاتا ہے، حالانکہ اس کو سجائے جانے کی ضرورت نہیں ہے، رمضان کی ہر رات میں اسے سجایا جاتا ہے، اور اللہ اپنے فرشتوں سے کہتا ہے کہ اسے سجاؤ۔ یوشک عبادی ان یلقوا عنہم المؤنہ فیدخلوا فیہا، یہ میرے بندے دن کو پیاس اور بھوک برداشت کرنے والے، راتوں کو قیام کرنے والے، شاید کہ تھک ہار کے زندگی کی قیمت ہار جائیں اور زندگی کے آگے ان کی ہار ہو جائے، اور شاید یہ تھکے ماندے لوگ رمضان کی راتوں میں ملک اسماعیل رحمت اللہ علیہ کی طرح یا اس جیسے دوسرے بزرگوں کی طرح شاید کہ رمضان کے اندر وہ میرے پاس پہنچنا چاہیں، تو جنت کو رمضان کی راتوں کے اندر ہی دوبارہ سے سجا دو۔ اللہ رب العزت رمضان کی راتوں میں اس کو سجاتے ہیں، اور جنت کا ایک ایسا خوبصورت نقشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھینچتے ہیں۔ جنتی ہاتھوں میں ہار ڈالے، ہوئے خوبصورت انداز میں دوستیاں پالتے ہوئے، جنہوں نے دین کی خاطر دوستیاں کی ہوں گی، قیام اللیل کی خاطر دوستیاں کی ہوں گی، آپ کا کیا خیال ہے وہ دوست جو آپ کے لیے صفحے بچھاتے رہے صرف دین کی خاطر ایک ٹکے کی لالچ کیے بغیر، اور وہ دوست جو سینما گھر کی دوستیاں پالتے ہیں اور نیٹ کیفے کی دوستیاں پالتے ہیں، کیا یہ دونوں برابر ہو جائیں گے؟ نہیں، اللہ کی قسم، وہ دوست جو اللہ کی خاطر دوستیاں کیا کرتے تھے، آپ نے کہا یدخل من امتی سبعون الفا آخذ بعضهم بید بعض متماسکون بعضهم بعضا، میری امت میں سے 70,000 لوگ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے چہل قدمی کرتے ہوئے خراما جنت کی طرف جا رہے ہوں گے، جنت سے ابھی 500 سال کے فاصلے پہ ہوں گے کہ جنت کی خوشبوئیں آنا شروع ہو جائیں گی، پھر جنت کے قریب پہنچ جائیں گے، راستے میں قطار اندر قطار فرشتے کھڑے ہوئے ہیں، سلام علیکم سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، سلام سلام صاحب جی سلام، یہ کٹے پھٹے کپڑوں والے اور یہ لوگ جن کی کوئی نہیں سنتا، یہ ہوں یا بڑے بڑے لوگ ہوں جنہوں نے بھی نیکی کی ہوگی، وہ قیامت کے صاحب ہوں گے، وہ قیامت کے افسر ہوں گے، اور فرشتے کہہ رہے ہوں گے سلام علیکم، تمہیں سلام سلام، طبتم مبارک مبارک، فادخلوها خالدین، جنت تمہارے انتظار میں ہے، ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے جنت میں داخل ہو جاؤ، جنت کے گیٹ پہ پہنچیں گے، فرشتے بڑے پروٹوکول کے ساتھ دروازوں کو کھولیں گے، اور نبی علیہ السلام نے کہا جنت کا ایک دروازہ اتنا چوڑا ہے، ما بین مصراعین من مصاریع الجنہ مسیرۃ 40 عاما، جنت کے ایک پٹ سے دوسرے پٹ تک جنت کی دہلیز اور اس کے کواڑ کا فاصلہ اتنا ہے کہ 40 سال تک بھی کوئی چیز سفر کرتی رہے تو جنت کا گیٹ ختم ہونے میں نہیں آئے گا۔ 70,000، اور ایک حدیث میں 7 لاکھ، اور ایک روایت میں 700,000، 70 لاکھ انسان ایسے ہوں گے، وجوہہم کالقمری لیلۃ البدر، ان کے چہرے ایسے چمک رہے ہوں گے جس طرح 14ویں رات کا چاند چمکتا ہے، بھرپور جوانیاں ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے ہوئے، یہ منظر مجھے بڑا خوبصورت لگتا ہے۔ اللہ سے دعا کریں ہمارے ہاتھ قیامت کے دن ایک دوسرے کے ہاتھ میں اللہ دے دے، ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے ہوئے اور بڑے مزے کے ساتھ جوانی خوبصورت چمکتے ہوئے 14ویں کے چاند کی طرح چہرے جنت میں اکٹھے ایسے داخل ہوں گے، لا يدخل اولهم حتى يدخل آخرهم، یہ پتہ ہی نہیں چلے گا پہلے کون داخل ہوا ہے اور سب سے آخر میں کون داخل ہوا ہے، اکٹھے ہی جنت میں دروازے سے داخل ہو جائیں گے۔ کسی جنتی کے جانے کا انداز یہ بھی ہوگا، راستے میں اس کو چھوٹے چھوٹے بچے
ایسے بچے جن کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے یطوف علیہم ولدان مخلدون، ہمیشہ بچپن کے اندر رہنے والے، ہمیشہ چھوٹے چھوٹی عمر کے اندر رہنے والے موتیوں کی طرح گھوم رہے ہوں گے، جس طرح خوبصورت قسم کا ایک ہیرا ہو، خوبصورت قسم کا چمکتا دمکتا موتی ہو، اس طرح کے بچے اور جنتیوں کو پہلے ہی استقبال کرنے کے لیے راستے میں کھڑے ہوئے ہیں، اور راستے میں کھڑے ہو کے ان سے کہہ رہے ہیں جلدی سے آؤ، جلدی سے آؤ، تمہارے لیے جنت تیار ہے. قرآن مجید نے بڑا خوبصورت نقشہ کھینچا ہے، اور اللہ رب العزت نے بار بار قرآن مجید کے اندر اس بات کا تذکرہ کیا ہے وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ وَنَمَارِقُ مَصْفُوفَةٌ، مخملی قالین بچھے ہوئے ہوں گے، اونچے اونچے پلنگ لگے ہوئے ہوں گے، وَأَكْوَابٌ مَوْضُوعَةٌ، خوبصورت شراب کے جام بھر کے اچھلتے ہوئے رکھے ہوئے ہوں گے، اور بچے پیار سے کہہ رہے ہوں گے کہ آؤ جنت کی طرف آؤ، دوسری طرف دوڑتے دوڑتے حوروں کے پاس جائیں گے اور حوروں سے کہیں گے جنتی آ رہا ہے، جنتی آ رہا ہے، وہ گویا پہلے ہی انتظار میں ہوں گی. حور عین کامثال اللؤلؤ المکنون، خوبصورت گوری موٹی موٹی آنکھوں والی، انا انشاناہن انشاء، اللہ کہتے ہیں ہم نے ان کو خاص انداز سے بنایا ہے، خاص انداز سے بنایا ہے، وہ پہلے ہی سے انتظار میں ہوں گی. جب وہ بتائیں کہ جنتی آ رہا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ وہ دوڑتے ہوئے جا کے جنت کے دروازے پہ اور جنت کی دہلیز پہ ایک خاص انداز کے ساتھ ان لوگوں کا جو قیام اللیل کرنے والے ہیں اور جو حقوق العباد کا خیال رکھنے والے ہیں اور جو ساری دنیا میں محنتیں کر کر کے تھکے ماندے لوگ ہیں، پہلے ہی ان کا استقبال کرنے کے لیے دروازے میں جا کے کھڑی ہو جائے گی. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب جنتی جنت میں جائے گا، ایک ایسا جنتی لم یرا نعیما قط، جس نے پوری زندگی پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا تھا، جس نے پوری زندگی خوبصورت لباس نہیں پہنا تھا، جس کی صبحیں اور شامیں تھکاوٹ میں، عبادت میں، روزوں میں، قیام میں، تلاوت میں، رزق حلال میں اور حقوق العباد کے اندر گزری تھی، تھکا ہوا انسان، ساری زندگی اس نے کبھی نعمت نہیں دیکھی، جنت میں داخل ہوتے ہی تھوڑا سا اس کا جھونکا محسوس کرتے ہی اللہ اس سے پوچھیں گے حل رائی تب سنکتو، کبھی کوئی پریشانی آئی تھی؟ کہے گا لا، یا اللہ ساری زندگی پریشانی تو میرے قریب سے بھی نہیں گزری ہے. جنت کا تذکرہ تو بہت طویل ہے، لیکن مختصر کرتے ہوئے آپ کو ایک جنتی کے ایک محل میں لے کے چلتا ہوں. ایک جنتی کے ایک محل کا تذکرہ کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرماتے ہیں ان فی الجنت لقصرا، جنت کے اندر ایک محل ہے، من لؤلؤ مجوفۃ، وہ محل اس بات کا نہیں بنا ہوا کہ اس میں کوئی اینٹیں لگائی گئی ہوں، کوئی گارا لگایا گیا ہو. جنت کی مختلف قسمیں ہیں، کچھ ایسی جنتیں ہیں جن کا محل بناتے ہوئے ایک اینٹ سونے کی لگی ہے، ایک اینٹ چاندی کی لگی ہے، لبنۃٌ من ذہب ولبنۃٌ من فضۃ، اور ملاطہا المسک، گارا کستوری کا استعمال ہوا ہے، ترابہا الزعفران، مٹی اس کی زعفران کی طرح کی ہے، حصباؤہا اللؤلؤ والمرجان، اور اس کے اندر جو کنکر پڑے ہوئے ہیں وہ کنکر خوبصورت قسم کے سرخ و سفید قسم کے موتی ہیں، وسقفہا عرش الرحمن، اور اس کی چھت اللہ تعالی کا عرش ہے. اس طرح کی جنتیں، ان جنتوں میں سے ایک محل کی بات ہو رہی ہے، ایک محل ہے جو سارے کا سارا ایک بہت بڑے موتی کا بنایا ہوا ہے، ایک موتی کا ایک محل. بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ اس کی اونچائی 60 میلا، 7 میل تک اونچا ہے. میرے بھائیو، چار چار منزلہ، پانچ پانچ منزلہ، سات سات منزلہ مکان کی خاطر جنت کے ان محلوں کو خیر باد کہنے والوں، ذرا اس محل کی سیر تو کیجیے. آپ فرماتے ہیں جنتی اس میں داخل ہوگا، فی ھذا القصر، اس محل کے اندر، 70 دارا، ایک محل کے اندر اللہ نے مزید 70 گھر بنائے ہوئے ہوں گے، اور ان 70 گھروں میں سے فی کل دار 70 بیتا، ایک ایک گھر کے اندر اللہ نے 70 کمرے بنائے ہوئے ہوں گے.
ایک ایک کمرے کے اندر سبعون فراشا اللہ نے ستر ستر پلنگ پہلے سے سجائے ہوئے ہوں گے علی کل فراش ایک ایک پلنگ کے اوپر خوبصورت قسم کی حور اس کے انتظار میں بیٹھی ہوگی وفیہ سبعون مائدہ اور ایک ایک کمرے کے اندر ستر ستر دسترخوان اللہ نے لگائے ہوئے ہوں گے ستر دسترخوانوں میں سے علی کل مائدہ سبعون لونا من الطعام ایک ایک دسترخوان پہ ستر ستر قسم کے کھانے اللہ نے لگائے ہوئے ہوں گے اور ایک ایک کھانے سے اس کو ستر قسم کے ذائقے محسوس ہوں گے مجھے یوں لگتا ہے کہ ستر کا لفظ تو آپ نے ہمیں سمجھانے کے لیے بولا ہے ستر کا لفظ تو آپ نے ہمیں سمجھانے کے لیے اور شوق دلانے کے لیے بولا ہے ممکن ہے ستر نہیں وہ سات سو اور سات ہزار اس سے مراد ہو کیونکہ جیسے ہم کہتے ہیں میں نے تمہیں ستر دفعہ سمجھایا ہے مقصد ہوتا ہے بار بار سمجھایا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے جنتی اس میں داخل ہوگا اور ایک جنتی ایک صبح کے اندر اور ایک شام کے اندر ایک محل میں محل کے ستر گھروں میں ستر گھر کے ستر کمروں میں ستر کمروں کے اندر ستر حوروں میں اور ستر دسترخوانوں پہ اور ستر کھانوں کو طاقت اللہ اتنی دے گا اگر وہ چاہے گا تو ایک صبح کے اندر اپنے سارے گھروں کی سیر بھی کر لے گا اور سارے کھانوں کے مزے بھی چکھ لے گا اور اس کے بعد یہ نہیں کہ پیٹ بھر جائے گا پیٹ بھرنے کی کون سی بات ہے لا يتمخطون ولا يتغوطون نہ کھنگار آئے گا نہ تھوک آئے گی نہ بولو براز ہوگا بلکہ کیا ہوگا اللہ رب العزت کی طرف سے پسینہ خارج ہوگا پسینہ بھی ایسا جس سے کستوری کی طرح خوشبو آ رہی ہوگی اور اس پسینے کے ساتھ ہی اللہ نے ڈائجسٹو سسٹم یہ بنایا ہوگا کہ جو کچھ ستر ستر کھانے اور ستر ستر دسترخوانوں پہ گھوما ہے فوری طور پر پسینے اور خوبصورت قسم کی اور ایک موسیقی جیسی ڈکار کے ساتھ ہی فوری طور پہ اس کا سب کچھ کھایا پیا ہضم ہو جائے گا۔ تین قسم کے انسان، میری آخری گزارش، تین قسم کے انسان ہیں جن کو جنت کی خوشبو بھی محسوس نہیں ہوگی۔ تین قسم کے انسان ہیں حالانکہ اس کی خوشبو 500 سال کے فاصلے پہ دور سے آ رہی ہوگی اور اس کی خوشبو بعض صحابہ کو دنیا کے اندر بھی آیا کرتی تھی۔ انی لاجد ریح الجنہ، ہاتھ میں کھجور پکڑی ہوئی ہے، میدان جہاد سجا ہوا ہے اور صحابی کہتا ہے اگر میں نے کھجور کھانے میں ٹائم لگا دیا تو بڑا وقت لگ جائے گا، وہ اس پہاڑ کے پیچھے سے مجھے جنت کی خوشبوئیں آ رہی ہیں اور اللہ کے لیے اپنا مال اور اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ تین انسان ہیں جن کو جنت کی خوشبو بھی نہیں آئے گی، ویسے تو بہت سے لیکن خصوصی طور پہ تین لوگوں کا میں تذکرہ کرتا ہوں۔ عاقل لوالدیہ، وہ انسان جو اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا، ماں کی ممتا کی محبتیں سمیٹتا رہا، ماں اس کی گندگیاں صاف کرتی رہی، باپ اس کے لیے خون پسینے کی محنتوں کے ساتھ کمائی کرتا رہا اور اپنے پیٹ کو بھوکا رکھ کے اس کے منہ کے اندر نوالے ڈالتا رہا اور جوان ہو کے وہ ان کی نافرمانیاں کرنے لگ گیا۔ جو اپنے والدین کا نافرمان ہے اسے جنت کی خوشبو بھی اللہ نصیب نہیں فرمائے گا۔ دوسرا انسان جسے جنت کی خوشبو بھی اللہ رب العزت نصیب نہیں فرمائے گا وہ انسان ہے جس نے یہ نہ سوچا کہ میں اپنے ہاتھ میں ہتھیار اٹھا رہا ہوں، میں اپنے ہاتھ کے اندر خنجر اٹھا رہا ہوں، میں اپنے ہاتھ میں تلوار اٹھا رہا ہوں، میں اپنے ہاتھ کے اندر پسٹل اٹھا رہا ہوں، گن اٹھا رہا ہوں اور کسی کو مارنے جا رہا ہوں۔ اس کے مرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک انسان مر گیا ہے، اس کے مرنے کا مطلب تو یہ ہے کہ کچھ بچے یتیم ہو گئے ہیں، اس کے مرنے کا مطلب تو یہ ہے کہ عورت کوئی جو کسی کی بہن ہے وہ بیوہ ہو گئی ہے، اس کے مرنے کا مطلب تو یہ ہے کہ اس کے ماں اور باپ کی ساری دنیا اندھی ہو گئی ہے اور اس نے ان چیزوں کا پرواہ کیے بغیر نا حق جس کو قتل کیا ہوگا جنت کی خوشبو بھی اللہ اسے نصیب نہیں فرمائے گا۔ اور تیسرا انسان جو اس سے بد نصیب انسان ہوگا جو اللہ احکم الحاکمین کے ہوتے ہوئے اس کی قدرتوں اور اس کی بادشاہتوں کے ہوتے ہوئے اللہ کو چھوڑ کے
غیروں کے نعرے لگاتا ہوگا یا غیروں کے نام الاپتا ہوگا یا غیروں کی تسبیحیں پڑھتا ہوگا یا غیروں کے در در کی ٹھوکریں کھاتا ہوگا. شرک کرنے والا انسان مجھے حیرانی ہوتی ہے. اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ, اچھے خاصے سمجھدار لوگ, گلے میں تعویذ, بازو میں تعویذ, جی کیا ہے یہ رکھ ہے, یہ نہ ڈالیں تو ہمارا بچہ بیمار ہو جاتا ہے. اتنا گندا عقیدہ, اتنا غلیظ عقیدہ اور اتنا اللہ پہ ایمان کمزور. شفائیں اللہ دیتا ہے, تعویذ کے اندر شفائیں نہیں ہوا کرتی ہیں. یہ بھی مجھے کوئی شک نہیں کہ شرک کی ایک قسم ہے. اس طرح کے سارے لوگ جو لوگ شرک کرنے والے لوگ ہیں, اللہ رب العزت کی طرف سے ان کو سزا دی جائے گی کہ وہ جنت کی خوشبو بھی ان کو نصیب نہیں ہو سکے گی. اور چار قسم کے لوگ ہیں, وہ اللہ سے جنت نہ بھی مانگیں, وہ اللہ سے جنت کا سوال نہ بھی کریں, تو اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ میں نے جنت تو سجائی ہی ان کے لیے ہے. یہ آیت پڑھ کے جو میں نے شروع میں پڑھی تھی اس کا ترجمہ کر کے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اس کا انداز بڑا خوبصورت ہے. میں چاہتا ہوں کہ اصل آواز میں آپ جیسا کہ عربی لہن ہوتا ہے اس میں اس آیت کو سنیں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ والله يحب المحسنين. دور کیا اس جنت کی طرف, ارض السماوات والارض, جس کی صرف چڑائی میں ساتوں آسمان اور زمینیں سما جاتی ہیں. اور عزت للمتقین, وہ ان خدا ترس لوگوں کے لیے تیار کر کے سجائی گئی ہے. الذین ينفقون في السراء والضراء, جو اپنی غربت میں بھی اور اپنی امیری میں بھی اللہ کی راہ کے اندر خرچ کرتے رہتے ہیں. والکاظمین الغیظ, جو اپنے غصے کو پی جاتے ہیں. والعافین عن الناس, اور جو اللہ کی رضا کی خاطر اپنے اوپر زیادتی کرنے والوں کو معاف کر دیتے ہیں. واللہ یحب المحسنین, ایسے نیک لوگ تو وہ ہیں کہ خود اللہ ان سے پیار کرتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں اکٹھا فرمائے اور ہماری نیکیاں قبول کرتے ہوئے ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.